बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक तज़ब्ज़ुब है। दो जज साहिबान ने जो फैसला दिया, चीफ जस्टिस के वन मैन शो और वन मैन पावर पर जो आवाज़ उठाई है, और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस के दरमियान एक बाज़ाब्ता तौर पर खलीज और डिवाइड अब मंजर आम पर आ चुकी है। यानी ये हंडिया बीच चौराहे फूट पड़ी है। दूसरी जानिब एक जानिब तो चीफ जस्टिस को वाज़ेह पैगाम दिया गया कि इमरान खान को बचाते हुए, कानून और आइन का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए अब अपनी पड़ गई है तो हुन आराम है। वहीं दूसरी जानिब मरियम नवाज़ ने कुछ ऐसा खेल खेला है कि अपनी ही पार्टी के ऊपर और अपनी सियासत के ऊपर आज मरियम नवाज़ ने गरम देगचा उल्टा है। कुछ और डेवलपमेंट्स भी हैं, कुछ और सियासी अपडेट्स भी हैं। राना सनाउल्लाह के लिए मुश्किलात कम होती नज़र नहीं आ रही, और इक़दाम कत्ल पाकिस्तान के सिटिंग जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं, वज़ीर दाखिला, उस पर भी इस वक्त आवाज़ उठ चुकी है। कुछ बड़ी अहम तरीन चीज़ें हैं जो आपके सामने रखनी हैं। नाज़रीन कराम, इसका एक अजीब सा माहौल है आजकल हमारे मुल्क के अंदर कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसलों के हवाले से भी और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट उसके हवाले से भी जब हम ये तमाम तर चीज़ें देखते हैं, ऑब्ज़र्व करते हैं, तो बहुत से सहाफ़ियों ने देखें, चीफ जस्टिस ने फ़ैसला देना था, 9 रुकनी बेंच बना, बीच में से 2 जज साहिबान पर एतराज़ था, वो अलग हो गए। 2 जज साहिबान ने ख़ुद को इससे अलग कर लिया। पीछे बचे 5 जज साहिबान, उनमें से 3-2 का फैसला था। अब 2 जज साहिबान कह रहे हैं कि हम तो सोमोटो के ख़िलाफ़ थे, तो 2 जो बाकी सोमोटो के ख़िलाफ़ थे, तो ये 4-3 का फैसला है। अलबत्ता अब वो डॉक्यूमेंट भी सामने आ चुका है, और बहुत से जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं, जो बायस्ड लीगल एक्सपर्ट्स नहीं, नून लीगी एक्सपर्ट्स नहीं, तहरीक इंसाफ वाले एक्सपर्ट नहीं, वो बाज़ाब्ता तौर पर एक चीज़ शेयर कर रहे हैं। एक डॉक्यूमेंट को बेंच जो रिकॉन्स्टिट्यूट हुआ, जो 9 रुकनी बेंच में से 2 गए, फिर 2 गए, तो एक नया बेंच बना जो कि 5 रुकनी बेंच था। अब मुझे आप ही बता दें कि जब 5 रुकनी बेंच के बनने के ऊपर सिग्नेचर हो चुके हैं, फिर 2 जज साहिबान कैसे कह सकते हैं कि 4-3 का फैसला था? 5 रुकनी बेंच में से 7 लोगों का वोट कैसे काउंट हो सकता है? ये तो ऐसे ही है कि फिर अपनी मर्जी करें। अब सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल चीफ जस्टिस के बारे में ये बात की गई, और कुछ सहाफ़ी हैं जो ताकतवर हलकों के करीबी भी हैं और हुकूमत के भी बड़े करीबी हैं। हसन अयूब सुप्रीम कोर्ट की इमारत के बाहर खड़े होकर कहते हैं असद तूर को इंटरव्यू देते हुए कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने अगर कोई इलेक्शन कराने का फैसला किया 90 दिन के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक, तो चीफ जस्टिस साहब अपना भी मजाक उड़वाएंगे, अपनी जजमेंट का भी मजाक उड़वाएंगे। यानी सहाफ़ियों के ज़रिए चीफ जस्टिस को तड़ियाँ लगाई जा रही हैं। अब हसन अयूब ने बड़ी बेहतरीन धमकी दी है। हसन अयूब ने बड़ी क्लियर बात कही कि चीफ जस्टिस के फैसले का मजाक अब नहीं उड़ाया जा रहा। इलेक्शन कमीशन क्लियरली कंटेम्प्ट कर रहा है। और आप ये देखें कि जिन जज साहिबान को 2 हमारे मोअज़्ज़िज़ काबिल एहतराम जज साहिबान ने कहा कि ये 4-3 से फैसला मुस्तरद है और 27 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी किया, फिर चीफ जस्टिस का जो इख्तियार है उस पर सवाल उठा दिया। चीफ जस्टिस के इख्तियारात पर सवाल उठाना ऐसे ही है जैसे आप वज़ीर आज़म को कहें कि वो अपनी मर्जी से कैबिनेट नहीं बना सकता। अलबत्ता ये क्लियरली वज़ीर आज़म का हक है कि वो जिस मिनिस्टर को जहाँ पर लगाए, कोई उसे इसकी दलील की ज़रूरत नहीं है, तो जो उसे बेहतर लगे वो अपनी टीम बनाता है। इसी तरह आप देख लें कि आर्मी चीफ को कोर कमांडर अपनी मर्जी से लगाते हैं, और इख्तियार एक बंदे का होता है। वो इसलिए टॉप पर होता है, इसलिए वो चीफ होता है, इसलिए वो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है। वज़ीर आज़म की सूरत में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होता है या चीफ जस्टिस होता है। अब यहाँ पर मरियम नवाज़ ने लोहा गर्म देखते हुए बहुत बड़ा वार किया है पाकिस्तान की अदलिया पर, क्योंकि ज़ाहिरी बात है जो खलीज है, जो डिवाइड है, जिसकी खबर मैं 1.5 महीना पहले भी आपके सामने रख चुका हूँ, जिसकी डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने रख चुका हूँ। मरियम नवाज़ ने अब चीफ जस्टिस पर बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया है। देखें, बेंच बनाना किसका इख्तियार है? बेंच बनाने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का है। मरियम नवाज़ ने यह इल्ज़ाम लगाया कि बेंच फिक्सिंग की जा रही है। आप इस टर्म पर गौर करें कि जस्टिस मंसूर और जस्टिस मंदोखेल का फैसला बेंच फिक्सिंग के बारे में बयानिए की जीत है।
یعنی ہمارا جو بیانیہ ہے کہ بینچ فکسنگ ہوتی ہے، یہ کہہ رہی ہیں کہ اس مقدس ایوان میں بیٹھا ہوا جو پاکستان کے لا کا اور پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کا سب سے بڑا کسٹوڈین ہے، جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے، وہ بینچ فکسنگ کرتا ہے۔ ان کے کہنے کا مطلب ہے وہ اپنی مرضی کے 5-6 جج لگاتا ہے، اس میں سے اسے پتا ہوتا ہے کہ 2 اختلاف کریں گے، لیکن اسے یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ پہلے سے 4 اس معاملے میں ایسے ووٹ دیں گے، تو وہ اس حساب سے بینچ بناتا ہے۔ اب آپ دیکھ لیں کہ چیف جسٹس کے حوالے سے ایک جو ججز کی تعیناتی کا مسئلہ تھا، قاضی فائز عیسیٰ کا ایک موقف آیا، پھر چیف جسٹس کو سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر اس وقت کی نفی کرنے کے لیے، ایک جھوٹی اور من گھڑت کہانی کی نفی کرنے کے لیے آنریبل چیف جسٹس کو اس پورے اجلاس کی آڈیو ویب سائٹ پر لگانی پڑی۔ تو یہ ابھی کی بات نہیں ہے، یہ پرانا معاملہ چل رہا ہے۔ یہ 1.5 ماہ قبل قاضی فائز عیسیٰ بھی غصے میں آئے تھے اور انہوں نے رجسٹرار کو بلایا، انہوں نے بھی بینچ کی جو کانسٹیٹیوشن ہوتی ہے کہ کیسے آپ کانسٹیٹیوٹ کرتے ہیں بینچ کو، کیسے بناتے ہیں، اس پر سوالات اٹھائے۔ ناظرین اکرام، ایک جانب آپ دیکھیں مریم نواز بھی یہ کہتی ہیں کہ عمران خان 8 اکتوبر سے پہلے الیکشن چاہتا ہے کیونکہ چیف جسٹس یہ والے نہیں ہوں گے۔ یہ مریم نواز نے بات کر دی اور یہ شیخ رشید نے بھی بات کر دی، لیکن اس میں مریم نواز کا یہ بات کرنا کہیں اس جانب اشارہ تو نہیں ہے کہ یہ والے چیف جسٹس ٹھیک نہیں ہیں، لیکن جو 8 اکتوبر والے چیف جسٹس ہوں گے وہ بہت اچھے ہوں گے اور ہم اس لیے 8 اکتوبر تک جا رہے ہیں۔ اس وقت پھر آپ بے شک اگلے سال پر بھی لے کر چلے جائیں۔ تو یہ ساری چیزیں بہت الارمنگ ہیں، اور اعتزاز احسن اس پر بات کر چکے ہیں، لطیف کھوسا پچھلی ویڈیو میں دے بھی چکا ہوں، اس پر بات کر چکے ہیں کہ آپسی پھڈے اگر اس طرح سے استعمال ہوتے رہے تو پھر یہی ہوگا۔ لوہا گرم دیکھ کر مریم نواز نے وار بھی کیا اور کہہ دیا کہ ان 2 جسٹس صاحبان کے جو 27 صفحات پر مشتمل ججمنٹ ہے وہ بڑی بہترین ہے، اس ججمنٹ نے ٹھپا لگا دیا ہے، اس ججمنٹ نے کام کر دیا ہے۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے، یہ پوری عدلیہ کے ادارے اور اس کی ایگزسٹنس پر، اس کی لیجٹمیسی پر ایک سوال اٹھ جاتا ہے، اور آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ابھی والے چیف جسٹس یہ کر دیں گے تو آئندہ والے جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آئیں گے تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو مریم نواز نے جو بات کی ہے اس میں بھی مریم نواز نے ٹیکنیکلی توہین عدالت کی ہے، یہ کلیئرلی ایک بہت بڑا ایلیگیشن ہے پاکستان کے چیف جسٹس پر۔ اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز کے بارے میں خان صاحب جو بات کرتے ہیں کہ یہ ہماری طرف سے کھیلتی ہیں، مریم نواز نے آج پھر ثابت کیا، مریم نواز آج پھر لیگی قیادت پر ایک گرم دیگچہ الٹ چکی ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اب وہ ڈاکومنٹ بھی سامنے آ چکا ہے جس میں یہ لکھا تھا کہ 4 جج صاحبان الگ ہو گئے، اور یہ 2 جج صاحبان جنہوں نے اعتراض کیا انہوں نے بھی اس پر سگنیچر کیے ہوئے ہیں۔ انہوں نے چیف جسٹس کو معاملہ واپس بھیجا ٹو ریکانسٹیٹیوٹ دا بینچ، اور پھر ایک نیا 5 رکنی بینچ بنا۔ لیکن یوں لگتا ہے کہ 1997 کی تاریخ جو ہے وہ دہرائی جا رہی ہے۔ 1997 میں نواز شریف کی نااہلی کا کیس چل رہا تھا، اسی سپریم کورٹ کا ایک بڑا مشہور کمرہ نمبر 1 ہے جس میں اہم ترین سماعتیں ہوتی ہیں، اس میں یہ کیس چل رہا تھا، اور جو آج اس وقت تحریک انصاف کے وکیل ہیں بیرسٹر علی ظفر، ان کے والد احسن ظفر نواز شریف کے وکیل ہوا کرتے تھے۔ انہوں نے جب دلائل مکمل کیے تو چیف جسٹس نے کہا کہ شکریہ احسن ظفر، اور کہا کہ ہم کچھ دیر میں فیصلہ سنائیں گے۔ اسی وقت چیف جسٹس اور ججز کے خلاف انہوں نے کوریڈور میں نعرے بازی کر کے کمرہ نمبر 1 پر دھاوا بولا تھا، حملہ کیا تھا، اور چیف جسٹس کو اپنے ساتھی ججز کے ساتھ جان بچانے کے لیے سپریم کورٹ کے پیچھے سے گھر جانا پڑا۔ اور اس کے بعد پھر کیا ہوا وہ آپ سب کو پتہ ہے کہ کس طرح سے کوئٹہ رجسٹری کے اندر ضمیروں کی منڈیاں لگائی گئیں، اور عطا تارڑ کے بڑوں نے جو بد کرداری یا کردار ادا کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اب یہاں پر رانا ثناء اللہ نے عمران خان کے خلاف سٹیٹمنٹ تو دے دی، خان صاحب نے بھی اس کا جواب دیا کہ میں تو چاہتا ہوں سب رہیں اور سب سیاست کریں، لیکن اتنی ہی ضد ہے تو پھر یہ بچیں گے نہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ ہمارے خوش گفتار وزیر داخلہ، انہوں نے جو گفتگو کی ہے، ہمارے وزیر داخلہ کی یہ سٹیٹمنٹ آپ جان لیجئے گا کہ FATF میں بھی ڈسکس ہوگی۔ آپ ٹیرر فائنینسنگ کی بات کرتے ہیں، جبکہ آپ کے ملک کا سٹنگ وزیر داخلہ جو ہے ایسی دھمکیاں لگاتا ہے۔ اب برطانوی جریدہ انڈیپینڈنٹ لکھتا ہے کہ پاکستان کا وزیر داخلہ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ عمران خان کو ایلیمینیٹ کر دیا جائے۔ NDTV جو انڈیا کا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ
یا تو عمران خان کا قتل ہو جائے یا پھر نااہل کیا جائے۔ الجزیرہ بھی یہی رپورٹ کر رہا ہے۔ تو رانا ثناء اللہ اس وقت بڑے برے طریقے سے پھنس چکے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں یہ اب وہ دور نہیں ہے۔ اب عدلیہ اور جوڈیشری کے ساتھ عوام کھڑی ہے۔ انہوں نے کوئی بھی ایسا کرنے کی یا بونگی مارنے کی کوشش کی تو یہ معاملہ جو ہے یہ نون لیگ کو بہت مہنگا پڑنے جا رہا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔